لیکن ہمارے پیارے رب، ہمارے سونے رب غفور رحیم مولا کریم مالک، یا رب کریم تو نے بہت پیارا ملک عطا کیا ہے، اللہ ہمارے اس ملک پاکستان کو اپنی امن و امان میں رکھ، اپنی حفاظت میں رکھ، ظالموں سے بچا، شریروں سے بچا، یا رب کریم بری نظر والوں کی بری نظر سے بچا، یا رب کریم ہمارے پاکستان میں امن و امان پیدا فرما، یا اللہ کل عالم اسلام میں خیر فرما، یا رب کریم ہمارے اس پیارے ملک کی حفاظت فرما، اے اللہ اس ملک میں جتنے مسلمان آباد ہیں، جتنے انسان آباد ہیں مولا، سب کو شاد و آباد فرما، یا اللہ خوشیوں کا گہوارہ بنا دیں، یا رب کریم سب مسلمانوں کی تمام پریشانیاں دور فرما، اے اللہ جتنے مسلمان ہیں سب کی سختیاں دور فرما، مولا کریم تو غفور رحیم مولا سفر میں دعائیں قبول فرما دیں، یا رب کریم ہمارے پاکستان کو، یا اللہ ہمارے پاکستان میں امن و امان پیدا فرما، ہمارے پاکستان کو شاد و آباد فرما، اے اللہ ہمارے پاکستان کے تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیاں دور فرما، یا رب کریم سب کی سختیاں دور فرما، اے اللہ تو بہت پیارا رب ہے مولا، جیسے تو پیارا اس طرح پیارا ملک عطا کیا تھا، اللہ تیری بہت بڑی شان ہے یا رب کریم، اسی طرح تو نے پاکستان کو بہت بڑی شان عطا کی، اے اللہ تو غفور رحیم سب پہ کرم فرما دے، یا رب کریم ہمارے پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھ، صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ و اولیاء امتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین.